خراتی ادارے کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور سب سے بڑا ادارہ اور اپنے ہاسپٹل کا حال دیکھیں یا گورنمنٹ ہاسپٹل کا حال دیکھیں آپ ایک اس ہاسپٹل کو ختم کر رہے ہیں ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کا آر خان اور شوکت خان انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ہاسپٹل ہے جو بھی جب پیسے والے لوگ پہنے ہیں آپ جا کے اگر اپنا علاج کروائیں آج باہر کینسر کا شوکت خان میں جو علاج 100 روپے کا ہوتا ہے وہی علاج باہر کینسر کا 1000 روپے کا ہوتا ہے 10 گنا زیادہ ہوتا ہے تو پیسے والے لوگوں کو بھی ضرورت ہے اس ہاسپٹل کی میں خود 2 دفعہ اس ہاسپٹل میں گیا اس لیے میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں ملک کا سوچیں اپنی پالیٹکس کا نہ سوچیں اور آپ کو آپ کی تو سب کی ذمہ داری ہے میں آپ سے ابھی بات کرتا ہوں آپ کی ذمہ داری ہے آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کو پوچھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر صاحب آپ ہماری پارٹی کے ہیڈ ہیں آپ ڈکلیئر کر سکتے ہیں سر آپ کو کمیشن بنائیں سب سے پہلے عمران خان کی انویسٹیگیشن کریں میاں صاحب سے بھی پہلے میری انویسٹیگیشن کریں سارے شوکت خانم کی بھی پوری انویسٹیگیشن کریں اس کے ڈائمنڈ فنڈ کی بھی پوری انویسٹیگیشن کریں سارا کچھ کھولیں اس کے پاس آڈیٹ رپورٹس ہیں میرے بلی گالا کی بھی پوری انویسٹیگیشن کریں کیونکہ انہوں نے مجھے کہا ہے ایک وزیر کا بیان ہے کہ جی بنی گالا میں بھی پتہ نہیں کدھر سے پیسہ ہے نہ بنی گالا کا کو بتا دوں کہ عمران خان کی ساری جو 18 سال باہر کمائی کی باہر سے ایک فلیٹ جو تھا وہ بیچ کے بینک کے ذریعے پیسہ لے کے آ کے بنی گالا کی پراپرٹی خرید دیا کوئی چاہتا ہے میری انویسٹیگیشن کرے میں ہماری طرح کے لوگوں نے پاکستان کو فائدہ پہنچایا 19 ارب ڈالر پاکستانیوں کا وہ چیز کا ریمیٹنس کا آتا ہے پاکستان لوگوں پہ پاکستان چل رہا ہے اور یہاں سے منی لانڈرنگ کر کے